فضل کا مطلب پیش کر رہا ہوں کہ ضرورت جب پڑی سایہ نہیں تھا، ضرورت جب پڑی سایہ نہیں تھا، نہیں تو پاس میرے کیا نہیں تھا۔ ضرورت جب پڑی سایہ نہیں تھا، نہیں تو پاس میرے کیا نہیں تھا۔ شعر دیکھے گا فہیم بھائی کہ مجھے ہی چھوڑ کے جانا تھا گھر کو، مجھے ہی چھوڑ کے جانا تھا گھر کو، مگر یہ فیصلہ میرا نہیں تھا۔ مقدر میں جو تھا وہ مل گیا ہے، مگر وہ شخص ہی میرا نہیں تھا۔ رہا غیروں کی مانند اپنے گھر میں، وہ گھر میں تھا مگر گھر کا نہیں تھا۔ غیروں کی مانند اپنے گھر میں، وہ گھر کا تھا مگر گھر کا نہیں تھا۔ واہ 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 بھائی واہ۔ اور جو گزرے گا وہ کل ایسا نہ ہوگا، واہ جو گزرے گا وہ کل ایسا نہ ہوگا، جو گزرا ہے وہ کل ایسا نہیں تھا۔ بھائی واہ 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 سبحان اللہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے، واہ واہ واہ۔ جو گزرے گا وہ کل ایسا نہ ہوگا، جو گزرا ہے وہ کل ایسا نہیں تھا۔ اور شعر دیکھے کہ مجھے تو ساتھ دینا تھا کسی کا، وگرنہ یہ میرا راستہ نہیں تھا۔ مجھے تو ساتھ دینا تھا کسی کا، واہ وگرنہ یہ میرا راستہ نہیں تھا۔ سبحان اللہ، میرا اب تذکرہ کرتا ہے سب سے، واہ میرا اب تذکرہ کرتا ہے سب سے، مجھے کل جس نے پہچانا نہیں تھا۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، میرا تذکرہ کرتا ہے سب سے، مجھے کل جس نے، پہچانا نہیں تھا۔ خدمت ہے کہ بچھڑ کر اس کو اندازہ ہوا ہے، سعید اپنا تھا بیگانہ نہیں تھا۔ کیا بات ہے بھائی سعید صاحب۔ ضرورت جب پڑی سایہ نہیں تھا، وگرنہ پاس میرے کیا نہیں تھا، مجھے ہی چھوڑ کے جانا تھا گھر کو، مگر یہ فیصلہ میرا نہیں تھا۔ چند اشعار۔ میرا یہ نام یہ توقیر اس ارض وطن سے ہے، میرا یہ نام یہ توقیر اس ارض وطن سے ہے، یہ عزت اور یہ تشہیر اس ارض وطن سے ہے۔ مناؤں کیوں نہ میں دل کھول کر یہ جشن آزادی، میرے ہر خواب کی تعبیر اس ارض وطن سے ہے۔ میرے ہر خواب کی تعبیر اس ارض وطن سے ہے۔ میرے اجداد کا ہے خون شامل اس کی مٹی میں۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ میرے اجداد کا ہے خون شامل اس کی مٹی میں، میری نسلوں کی بھی تقدیر اس ارض وطن سے ہے۔ واہ واہ واہ، یہ دریا کھیت سبزہ زار نخلستان اور صحرا، حسی منظر کی یہ تصویر اس ارض وطن سے ہے۔ واہ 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 بھائی واہ واہ۔ بلوچستان ہو یا سندھ یا پنجاب و خیبر ہو، پنجاب و خیبر ہو، یہ رشتوں سے بنی زنجیر اس ارض وطن سے ہے۔ میری نسبت سعید اس سے، میری پہچان بھی اس سے، میرے جذبوں کی یہ تحریر اس ارض وطن سے ہے۔ بہت شکریہ۔